سیون شریف، سید آصف علی شاہ کی رہائش پر لائیو پاکستان پیپلز پارٹی کا جلسہ۔ السلام علیکم، جیے بھٹو، جیے بھٹو۔ تمام تھو رہا ہے سبھی دوستن جو ایک دفعہ وہی کوئی گال کندس تھوڑے ٹائم میں یہ کثیر تعداد دوستن جو جی گھر پیو ہے جن یہ ثابت کیا ہے تو اج بھی سندھ جو عوام شہید محترمہ پہلے بھٹو کے پٹ بلاول بھٹو اسا گد ہے، سید مراد علی شاہ سا گد ہے، پیپلز پارٹی سا گد ہے۔ سید مراد علی شاہ اور بلاول بھٹو نے ویڈیو لنک سے خطاب کیا۔ جلسے سے پہلے سید آصف علی شاہ نے سیون کی عوام سے خطاب کیا۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔